बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस्लामाबाद से मुतल्लिका दो बड़ी खबरें हैं। पहली खबर कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज से मुतल्लिक मैंने आपको रात की वीडियो में बता दिया था कि सियासी कमेटी का इजलास जारी है और गालिब इम्कान यह है कि यह एहतजाज आज जो 15 तारीख को डी चौक के अंदर होना था वो मौखर हो जाएगा और तवक्को के ऐन मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज एहतजाज मौखर कर दिया है। अच्छी बात है। उसकी एक वजह यह भी है कि आज शंघाई ताउन तंजीम का इजलास इस्लामाबाद के अंदर शुरू हो रहा है और हमारे जो मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं वो तशरीफ ला चुके हैं। लेकिन उसमें एक खास बात क्या है, जो मैंने आपको बताया था कि मोहसिन नकवी ने राब्ता किया है, उसके ऊपर हुआ ये कि बैरिस्टर गौहर ने एक वीडियो पैगाम जारी करके बाज़ाब्ता तौर पर इस बात की तस्दीक की है कि उन्होंने बताया है कि विफाकी हुकूमत ने उनसे राब्ता भी किया है और यकीन दहानी करवाई है कि इमरान खान के जो डॉक्टर हैं उनको आज बाकायदा रसाई दी जाएगी और उसके साथ ही उनका मुआयना हो पाएगा, जिसकी बुनियाद के ऊपर, इस गारंटी की बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज को मौखर किया है। इत्तलात ये हैं कि पिम्स के डॉक्टर जो हैं उनके साथ शौकत खानम अस्पताल का जो डॉक्टर है वो भी आज इमरान खान का तिब्बी मुआयना करेंगे। अब ये कितने बजे करेंगे, ये एक इंपॉर्टेंट सवाल होगा कि जो यकीन दहानी कराई गई है उस यकीन दहानी के ऊपर हुकूमत कायम रहती है या कायम नहीं रहती। असल एक डेवलपमेंट ये भी है। तो इसका मतलब है कि तहरीक इंसाफ का लुबे लुबाब तो यही है इमरान खान की सेहत, और उसके हवाले से अगर मुलाकात हो जाती है या चेकअप हो जाता है तो मेरे ख्याल से जो तहरीक इंसाफ है उनका मुतालबा तस्लीम हो गया और गवर्नमेंट ये कहेगी जी एहतजाज नहीं हुआ तो हम इस कॉन्फ्रेंस को करवाने में कामयाब रहे। चले, इस बात को इस हद तक सेटल डाउन इशू हो गया। नंबर 2, आईनी तरमीम वाला मामला। अब तो आईनी तरमीम वाले मामले के ऊपर एक बड़ी लेटेस्ट डेवलपमेंट आई है और कामरान मुर्तजा साहब, जिनका ताल्लुक फजलुर रहमान साहब की जमात से है, वो तो इवन ये बता रहे हैं कि काजी फायज ईसा ने तो टिकटें भी बुक करा ली हैं। उनके बकौल 2 टिकट्स बुक कराए गए हैं, एक इस्तांबुल का टर्की का करवाया गया और नंबर 2 उम्रे का टिकट जो है वो कराया गया है। कैसे उनका के जिसका मतलब ये है कि काजी फायज ईसा ज़हनी तौर पे तैयार हो गए हैं कि वो जा रहे हैं, तो इसलिए बार उनको इज्जत के साथ रुखसत करेगी। इत्तलात ये है कि तुर्की में उनकी हमशीरा है, उनकी अयादत के लिए उन्होंने जाना है और बाकी सऊदी अरब तो ज़ाहिर है वो उम्रे के लिए जाएंगे ही जाएंगे। तो अब मतलब ये हुआ कि आप जा रहे हैं, लेकिन इस दौरान एक डेवलपमेंट ये भी हुई कि जो JUI है उसने कहा कि आप सुप्रीम कोर्ट के अंदर 5, अगर एक तो आप आईनी अदालत छोड़े ना, आप आईनी बेंच बना लें और आप उसको यूं करें कि 5 सीनियर जजेस शामिल कर लें, और अगर आप 5 सीनियर जजेस के ऊपर भी एतराज है तो इसका एक ऐसा बेंच बना लें कि उसमें आप चीफ जस्टिस को शामिल कर लें और बाकी 4 सूबों से एक जज शामिल कर लें, जो भी सीनियर जज उस सूबे का होगा तो आप उसको शामिल कर लें। अब मैंने आपको बताया था कि उन्होंने कहा है कि इसको मरहलावार किया जाए। वो कह रहे हैं कि आप आईनी बेंच वाला मामला हो सकता है 1 साल उसका एक टेस्ट कर ले, अगर कामयाब हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होता तो फिर आप दूसरी सूरत में चले जाए। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान ने रात को तकरीर की और उन्होंने तकरीर के हवाले से हुकूमत के जो चिराग हैं वो गुल कर दिए हैं। उन्होंने रात ये बताया कि आईनी तरामीम अब हमने अपने हाथ ले ली है और अब हमारे मुसव्विदे के ऊपर आइन साजी होगी, नंबर 1। नंबर 2, उन्होंने और बात की और उन्होंने जिनको बात कहनी थी वो सबको पता है। उन्होंने कहा कि कठपुतली असेंबली से मफादात की तरमीम करके आइन बगाड़ रहे हो। असेंबली के ऊपर सवाल उठा रहे हैं और फिर वो ये भी बता रहे हैं कि इस तरमीम का मकसद कोई आइन की सरबलंदी नहीं है बल्कि मफादात है। उनका मुल्की वहदत की अलामत खत्म कर रहे हो, क्योंकि रियासत का लोगों का जो रिश्ता है वो तो आइन का है। उनका आइन के साथ खिलवाड़ किया तो अवाम इस मैदान में नहीं बैठेंगे, सड़कों पर निकलकर ऐवानों से घसीट कर बाहर लाएंगे। और उन्होंने अपने कारकुनों से इस दौरान हल्फ भी लिया। फिर उन्होंने बताया कि लोग वोट किसी और को डालते हैं, नतीजा किसी और के हक में निकलता है, ऐसी नाम निहाद असेंबलियां हमें नहीं चाहिए। फिर उन्होंने कहा कि मैं किसी फोरम पे मौजूद था तो मुझे बताया गया, मुझसे पूछा गया
کہ پاکستان میں کس کی حکومت ہے؟ تو پھر انہوں نے کہا کہ پڑھ کے لا حول ولا قوت الا باللہ، تو انہوں نے کہا کہ میں نے کہا شہباز شریف وزیر اعظم ہے، پھر بھی سوال کر رہے ہو کہ پاکستان میں حکومت کس کی ہے؟ ان کے کہنے کا مطلب تھا کہ سامنے شہباز شریف ہے۔ اور پھر جب یہ ساری باتیں ہو گئیں تو اس کے بعد ایک اور جو اہم معاملہ انہوں نے اٹھایا ہے، ان کا اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے، ان کا اسٹیبلشمنٹ نے الیکشن میں دھاندلی کی، لیکن کہتے ہیں کہ ہم پہ الزام نہ لگائیں۔ ان کا میں نے انہیں کہا کہ سیاست میں کالی داڑھی کے ساتھ آیا تھا، آج ساری سفید ہو گئی ہے، آپ کے بغیر کوئی دوسرا دھاندلی کر ہی نہیں سکتا۔ اچھا یہ بھی بات ہو گئی، تو آخر میں جو انہوں نے بات کی وہ بڑی تاریخی بھی ہے اور وہ بلاول زرداری کو بھی سمجھنا چاہیے۔ ان کا جی متفقہ آئین پہ مفتی محمود، ذوالفقار بھٹو، شاہ نورانی، پروفیسر غفور، عبد الولی خان، غوث بخش بسنجو نے دستخط کیے ہیں، اور یہ اپنے وقت کے معتبر لوگ تھے، اور یہ ہمارے لیے امانت ہے۔ اگر کوئی خیانت کرے گا تو ہم میدان میں رہیں گے۔ اب یہ موڈ ہے جو مولانا صاحب نے بتایا ہے، لیکن اس موڈ کی بنیاد کے اوپر اب کیا ہوگا، کیا حکومت کے لیے کوئی مسئلے کا حل نکل سکتا ہے کہ نہیں نکل سکتا، وہ ہم سب کو بڑے اچھے سے پتا ہے۔ اب ایک اور سوال ہے، قاضی فائز عیسیٰ کو بڑی جلدی ہوتی ہے نظر ثانی درخواستیں لگانے کی اور دوسروں کے اوپر تنقید کرتے ہیں، تو مجھے یہ بتائیے کہ آپ جانے سے پہلے 63A کا معاملہ بھی حل کرنا چاہتے ہیں، آپ مجوزہ آئینی ترمیم کا کیس بھی سننا چاہتے ہیں، اب آپ کو جلدی نہیں ہے کہ تحریک انصاف کی وہ جو مخصوص سیٹوں کا معاملہ ہے اس کی نظر ثانی لگائیں تاکہ ایشو سیٹل ڈاؤن ہو، یا آپ چاہتے ہیں کہ آئینی ترمیم ہو جائے تو اس کے بعد آپ کو کچھ نواز دیا جائے تو اس کے بعد یہ ہو؟ اس کی وجہ یہ ہے اب آپ جلدی کیوں نہیں کر رہے؟ آپ کو پتا ہے کہ وہ 8 ججز عدالت میں بیٹھیں گے اور آپ پھر منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے، تو یہی آپ کا معیار ہے، جہاں آپ کے اور حکومت کو ریسکیو کرنے کی باری ہوتی ہے وہ آپ بہت جلدی کرتے ہیں اور باقی آپ بھول جاتے ہیں۔ اچھا جی، اب آتے ہیں پنجاب کالج والے معاملے کے اوپر۔ ہم آپ کو یہ مسلسل اپڈیٹس دے رہے ہیں، لیکن اس حوالے سے پنجاب پولیس کا کردار مشکوک ہے۔ پنجاب کا وزیر کہتا ہے کہ وہاں پہ بچی کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے، پنجاب کا وزیر کہتا ہے کہ ہمارے ساتھ متاثرہ بچی کے والد نے رابطہ کیا ہے۔ اب ذرا اندازہ لگائیے، پولیس جو ہے اب انویسٹیگیشن سے پہلے ہی پولیس یہ دعوے کر رہی ہے کہ یہ غیر مصدقہ خبر تھی اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا کی گئی۔ اور اب کل جو ان کے ڈی آئی جی آپریشن ہے وہ تو ماننے کو تیار نہیں تھے واقعہ کوئی ہوا ہے، وہ تو کہہ رہے تھے ہمیں معلومات دیں۔ اچھا، اس کے بعد ہمیں رات کو ایون وہ جو وی لاگر اے ایس پی شہر بانو ہے، اس وی لاگر اے ایس پی نے تو والد اور چچا کو ساتھ کھڑے کر کے ہمیں بتا دیا جی ہماری بچی ٹھیک ہے۔ بھائی آپ تو کہہ رہے تھے واقعہ ہوا ہی نہیں ہے، آپ تو کہہ رہے تھے ہماری رسائی کسی تک نہیں ہے، کوئی وکٹم ہی سامنے نہیں ہے، تو آپ نے کیسے طے کر لیا یہ اس کا والد اور چچا ہے؟ پھر آپ نے ان کو ماسک کیوں پہنائے؟ اب آپ کہیں گے جی ہم ان کی شناخت نہیں ظاہر کرنا چاہتے، تو قانون یہ بھی کہتا ہے کہ آپ ان کو منظر عام پہ نہیں لائیں گے، تو آپ ان کو کیسے لے کے آ گئے؟ اچھا چلیں، اب میں آپ کو ایک بات اور بتانا چاہتا ہوں کہ ایون پنجاب پولیس کے اوپر ان کی اپنی حکومت اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اب آپ کہیں گے کیسے؟ کہ پنجاب پولیس یوں لگتا ہے کہ کسی سیٹ کو بچانا چاہتی ہے۔ میں جو پنجاب کی وزیر اعلیٰ کے آفس سے جو بیان جاری ہوا ہے اس کے مطابق بتا دیتا ہوں۔ اس سلسلے میں ایک 7 رکنی کمیٹی قائم کی گئی ہے پنجاب کی طرف سے، جس کے کنوینر جو ہیں وہ چیف سیکرٹری ہیں، اس کے علاوہ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ہے، سیکرٹری ہوم ہے، سیکرٹری ہائر ایجوکیشن ہے، سیکرٹری اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے، اور سیکرٹری اسپیشلائز ہیلتھ کیئر اور میڈیکل ڈپارٹمنٹ ہے، اور کمیٹی کی طرف سے کوئی ایک اور فرد انہیں۔ اب ان کو کیا ذمہ داری دی گئی ہے؟ ان کو یہ ذمہ داری کی گئی ہے کہ یہ شواہد اور بیانات قلم بند کریں گے، اور اسپیشل کمیٹی اس واقعے کے بارے میں پولیس کی کارروائی اور کالج انتظامیہ کے رسپانس کا بھی تعین کرے گی، 48 گھنٹوں میں رپورٹ دے گی۔ یعنی آپ کی وزیر اعلیٰ آپ کے اوپر تحقیقات بٹھا رہی ہے کہ پولیس رسپانس چیک کیا جائے، اور آپ لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ آپ مس انفارمیشن پھیلا رہے ہیں۔ آپ بجائے آپ کو قرآن کی آیات یاد آ گئی کہ آپ خبر کی تحقیق کر لیا کریں۔ جب چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہیں تب قرآن کی آیات یاد نہیں آتی؟ جب آپ کے تھانوں میں رشوت لی جاتی ہے تب قرآن کی آیات یاد نہیں آتی؟ جب آپ کے متعلقہ ایک افسر نے ایک بچی کو بلا کے اس کی عزت لوٹی تب آپ کو قرآن کی آیات یاد نہیں آتی؟ جب آپ غلط جھوٹے مقدمے درج کرتے ہو، لوگوں کو اٹھا لیتے ہو، تب قرآن کی آیات یاد نہیں آتی؟ ایک سیٹ کا کالج بچانے کے لیے آپ کو قرآن کی آیت یاد آ گئی ہے۔
تو اس حوالے سے آپ کو مزید بھی اپڈیٹس دیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.